खूबसूरत मजहब मजहब इस्लाम है, लेकिन साहिब मैं पूछना चाहूंगा अपने शादियों पे जरा जायजा डाल ले, अपने शादियों पे नजर डाल ले। शादी सबके घरों में होती है, सबके औलादों की शादी होती है। हर बाप चाहता है हमारी औलाद जवान हो गई है, अब इससे शादी करा दिया जाए। लेकिन मैं पूछना चाहूंगा, शादियों में हम देखते हैं कि कौन सा काम सुन्नत मुस्तफा के मुताबिक हो रहा है, किस काम से हमारा खुदा राजी हो रहा है। हाँ, कौन सा काम हम करेंगे तो हमारे शादी से मदीने का मुस्तफा भी राजी हो जाए, खुदा भी राजी हो जाए। हमें फिक्र नहीं होती है साहिब, आज तो हम सिर्फ शादी करना जानते हैं। हाँ, कल जिस बेटे की बारात जा रही है ना, एक बाप से पूछना कितना खुश हो रहा होगा, बेटे की शादी तो कर रहा होगा। लेकिन मैं पूछना चाहूंगा, अपनी खुशी कर लेना ये खुशी नहीं है, हमसे देखना चाहिए हमसे मजहब इस्लाम का कितना काम हो रहा है। इस्लाम हमसे बदनाम तो नहीं हो रहा है, कहीं मदीने का मुस्तफा हमसे नाराज तो नहीं हो रहा है, हमारे शादी से खुदा को नाराजगी तो नहीं हो रही है। वरना साहिब क्या मतलब बनता है हमें शादी करने का, क्या फायदा होता है हमें इंसानी शक्ल में पैदा होने का। हाँ, हमें क्या मतलब बनता है। अल्लाह तो फरमा रहा है सबसे खूबसूरत इंसान को बनाया, अल्लाह का करम है। अल्लाह ने हमें आंखें भी अता की है, दिमाग भी अता किया है, हमें सोच और गौर व फिक्र भी अता किया है। अल्लाह फरमा रहा है मैंने तुझे समझदार बनाया है, सबसे खूबसूरत बनाया है, सबसे अक्ल शऊर तुझे दिया है, समझदारी तुझे दिया है। अल्लाह कह रहा है अगर रब चाहता तो हमें बंदर बना देता, अगर रब चाहता तो हमें जानवर बना देता। हाँ, अगर रब चाहता हमें चींटियां बना देता, अगर रब चाहता हमें रेंगने वाला कीड़ा बना देता, अगर रब चाहता हमें तैरने वाली मछलियां बना देता। हम रब का कुछ नहीं कर पाते। अल्लाह फरमा रहा है ऐ इंसानों, सबसे खूबसूरत मैंने तुझे बनाया है। आज हर इंसान चाहता है हमारी जिंदगी बेहतर हो जाए, हमारी दुनिया बेहतर हो जाए, हमारा मकान बेहतर हो जाए, हमारे पास दौलत अच्छी हो जाए। हर इंसानों की ख्वाहिश है। हाँ साहिब, हर कोई चाहता है दुनिया हमारी सुख से कटे, दुनिया में हमारी आसानी पैदा हो जाए। लेकिन अल्लाह फरमा रहा है अब इंसान अक्ल शऊर अगर रखता है तो देख तेरे दरमियान सबसे अजीम पैगंबर को मोहम्मद रसूलुल्लाह को भेजा है, आमना के लाल को भेजा है। आमना के लाल के फरामीन को देख, अल्लाह फरमा रहा है अगर दुनिया में कामयाबी चाहते हो तो दुनियादार के चक्कर में नहीं रहना है, दुनिया के एक्टिविटीज के चक्कर में नहीं रहना है, तुम्हें दुनियादार की नकल नहीं करना है। अल्लाह फरमा रहा है उसी कुरान में जो कायनात के सबसे अजीम किताब को कुरान कहा जाता है। पूरी दुनिया में सारी किताबों में झूठी और सच्ची बातें हो सकती है, लेकिन कुरान वो किताब है कि जिसके बारे में फरमाया गया कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदले का जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है अब अगर कामयाबी चाहते हो आपका बेटा कामयाब हो जाए, आप चाहते हो आपके घर में बरकतें हो जाए, आप चाहते हो दुनिया बेहतर हो जाए, आप चाहते हो हमारी शादी से मुस्तफा राजी हो जाए, हमारी शादी से खुदा राजी हो जाए। अल्लाह फरमा रहा है अब दुनिया में जो भी काम करना है आमना के लाल को देख लेना, इसलिए कि कुरान ऐलान कर रहा है लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तुझे खाना कैसे खाना है मुस्तफा को देख, चलना कैसे है मुस्तफा को देख, सोना कैसे है मुस्तफा को देख, मुस्तफा को देख, कैसे करना है मुस्तफा को देख, शादी कैसे करनी है मुस्तफा को देख। हमें खुशी मिली है बस अपनी जिंदगी गुजारी, जिंदगी हमें समझ नहीं है। साहिब पैगंबर आजम ने भी शादी की है, जानते हैं आका ने इरशाद फरमाया 4 चीजों की बुनियाद पर निकाह होता है। 1 नंबर दौलत की बुनियाद पर, दूसरा नंबर हुस्न के बुनियाद पर, तीसरा नंबर अल्लाह के महबूब फरमाते हैं खानदान के बुनियाद पर, चौथी चीज अल्लाह के महबूब फरमाते हैं दीनदारी के बुनियाद पर भी निकाह होता है। लेकिन मुस्तफा फरमाते हैं इन चारों में से सबसे ज्यादा ध्यान और सबसे ज्यादा तवज्जो तुझे दीनदारी पर देना है। लेकिन हमने साहिब अपने रिश्तों में भी कमजोरी पैदा कर रखा है, हमने शादियों में भी मुस्तफा से हट करके शादी करने की देख रहे हैं। अच्छी बात है माल भी देखा जाए, हुस्न भी देखा जाए, खानदान भी देखा जाए, मना नहीं करता, लेकिन आका फरमाते हैं सबसे ज्यादा दीनदारी देखना है। आप किसी दीनदार लड़की से निकाह करना है, हाँ लड़का भी दीनदार देखना है। अगर अपनी बेटी की शादी करने जा रहे हैं तो लड़का भी दीनदार देखना है। लेकिन साहिब हमने तो रिश्तों को अपने गलत कर बैठा है, हम तो रिश्ते देखने जाते हैं लेकिन दीनदारी का हमें पता नहीं है। हम तो मालदारी जरूर देखते हैं, दीनदारी का हमें पता नहीं है, हम उसका हुस्न जरूर देखते हैं। साहिब आका की जिंदगी पर कुर्बान जाओ, हमने इस्लाम की खातिर क्या दिया है। वो मुस्तफा जब पैदा हुए मक्के की जमीन पर उस घुटन घड़ी में पैदा हो रहे हैं जिस वक्त लोग बेटियों को जिंदा नहीं छोड़ते थे, लोग जिंदा बेटियों को मार देते थे, बेटियों की कोई कदर नहीं हो रही थी। आज अगर हमारी जिंदगी में कहीं की बेटियां आ रही है, अगर हमारी जिंदगी में कोई अपना हमारी जिंदगी में बेटी हवाले कर दे रहा है तो ये कमाल आमना के लाल का है। वरना साहिब इस निकाह में कौन सी बरकत
برکتیں مصطفیٰ نے رکھی ہے. ایک جوان صرف 3 مرتبہ کہتا ہے قبول ہے قبول ہے قبول ہے. میں مصطفیٰ نے اتنی برکتیں رکھی ہے کہ صاحب قبول کہنے کے بعد اب وہ لڑکی جس کو کبھی آپ نے دیکھا نہیں ہے, جس سے کبھی باتیں نہیں کی ہے, ہاں اگر آج دوسروں کی لڑکی کو آپ ٹچ کر دیں گے یا پھر چھو دیں گے, اس کے باپ کے سامنے ہمت نہیں ہے کسی بیٹی کو ہاتھ لگا دینا یا کسی سے بات کر لینا, کسی کو چھو دینا. لیکن مصطفیٰ نے اس قبول میں کون سی برکت رکھی ہے؟ ایک جوان بولتا ہے قبول ہے قبول ہے. اب وہ لڑکی جس کو کبھی آپ نے دیکھا نہیں, جس سے کبھی باتیں نہیں کی ہے, وہ لڑکی اجنبی ہے, آپ کے گھر کی سوسائٹی اور سماج کو نہیں جانتی ہے, آپ کے ماحول کو نہیں جانتی ہے. اب آپ کے گھر میں قبول کہنے سے وہ آ رہی ہے, آنے کے بعد اب ایک شوہر کا اتنا فرما بردار ہو جا رہی ہے. جس نے قبول کیا ہے اس کی اتنی خدمت کر رہی ہے کہ جس نے قبول کیا ہے اب اس کے کہنے پہ بیٹھ رہی ہے, اس کے کہنے پہ سو رہی ہے, اس کے کہنے پہ کام کر رہی ہے, اس کے کہنے پہ چل رہی ہے, اس کے کہنے پہ بیٹھ رہی ہے. میں پوچھنا چاہوں گا صاحب کیا بات ہے کہ اس نکاح کی برکتوں نے ایک اجنبی کو تیرا اپنا بنا دیا ہے کہ آج تو کھا رہا ہے, تمہارے کھانے سے پہلے کھا نہیں سکتی ہے, ہاں اپنے شوہر کے انتظار میں کھانا نہیں کھا سکتی ہے. اگر تو سویا ہے اور بیوی کو کہہ رہا ہے تیرے پاس سو رہی ہے بیٹھ رہی ہے, صاحب یہ نکاح کی برکتیں ہیں. اگر مصطفیٰ نہ آتا تمہاری اوقات نہ تھی کسی لڑکی کو اپنے گھر میں لا لیتا اور اپنے گھر کا خدمت گزار بنا لیتا اور تیرے کہنے پہ وہ حکم مانتی. یہ مصطفیٰ کی سنتوں کی برکت ہے کہ آج ہم نے ادھر نکاح کیا ہے صاحب, آج قبول کہا ہے. مصطفیٰ کی سنتوں کی برکتیں یہ ہو گئی ہے کہ آج وہ لڑکی ہمارے کہنے سے جی رہی ہے. اگر ہم کہہ دیں گے تو انشاءاللہ مر کے بھی دکھا سکتی ہے. ہاں یہ سنتوں کی برکت ہے, ورنہ مصطفیٰ نے نافذ کیا. آقا نے چاہ کر سب سے پہلے دینداری دیکھے, مال سے زیادہ دین دیکھے. میرا ٹائم ہو گیا 10 منٹ کا, لیکن چائے چل رہی ہے نا اس لیے میں بڑھا رہا ہوں. چائے آپ لوگ پی لیجیے, انشاءاللہ ختم کر دوں گا. تو میرے آقا نے بھی شادی کی ہے. جانتے ہیں میرے آقا سے حسن والا اس دنیا میں کوئی نہیں آیا ہے. آقا سے حسن والا اس کائنات میں کوئی نہیں ہے. بریلی سے آواز آتی ہے کہ وہ حسن کیا ہے جو فتنے اٹھا کے چلے, یا رسول اللہ وہ تیرا حسن ہے جو فتنے مٹا کے چلے. ہاں میرے آقا سے حسن والا کائنات میں کوئی نہیں ہے, لیکن آقا بھی شادی کر رہے ہیں. جانتے ہیں جب 25 سالہ کریل جوانی کی عمر میں پہنچے ہیں میرے آقا, 25 سال کی عمر میں 40 سالہ 2 مرتبہ خدیجہ ہونے والی, 2 مرتبہ بیوہ ہونے والی خدیجہ الکبریٰ سے نکاح فرمایا. ہاں وہ آقا جس کے حسن کے بارے میں آتا ہے میرے رب نے سب سے زیادہ خوبصورت اور کائنات سے پاورفل اگر کسی کو بنایا تو وہ آمنہ کے لال محمد رسول اللہ کو بنایا ہے. ہاں جس کی سنت ہم کل ادا کریں گے. میرے آقا شادی کرنے جا رہے ہیں, 25 سال کی عمر ہوئی اور 2 مرتبہ بیوہ ہونے والی خدیجہ الکبریٰ سے نکاح فرمایا. اس وقت بیواؤں کی بھی کوئی عزت نہیں ہوتی تھی جب میرے آقا نہیں آئے تھے, جب اس دنیا میں میرا پیغمبر نہیں آئے تھے نا. آج اگر بیٹی کی شادی ہو نا تو ایک باپ بیٹی کی بھی شادی کر رہا ہے. کسی باپ کے پاس 3 بیٹیاں ہو, 4 بیٹیاں ہو, 10 بیٹیاں ہو, پھر بھی ایک باپ بیٹی کو 10 بیٹی کو پالتا ہے محبت کے ساتھ, 18-20 سال تک جوان کرتا ہے, جوان کر کے اس کی شادی کر رہا ہے. لیکن صاحب ایک دور تھا میرے پیغمبر کے آنے سے پہلے سے کہ ہر باپ اپنی بیٹی کو مار دیتا تھا. جس گھر میں بھی بیٹی پیدا ہوتی تھی نا بیٹیاں دفنا دی جاتی تھی زندہ. اگر وہی حال آج بیٹیوں کا ہوتا, بیٹیوں کو لوگ نہیں پیدا کرنا چاہتے, پھر ہماری شادی کس سے ہوتی, ہم کس سے شادی کرتے؟ اگر آج بیٹیاں قوم میں نظر آ رہی ہے اور اپنے بیٹے کی شادی کسی لڑکی سے کر رہے ہیں اور لڑکیاں نظر آ رہی ہیں دنیا میں تو یہ آمنہ کے لال کا صدقہ ہے. ہاں ورنہ مار دیا جاتا تھا. آج پوچھنا اس مہنگائی کے دور میں ایک باپ اپنی بیٹی کی شادی کر رہا ہے, اگر 4 لاکھ دینا پڑ رہا ہے دے رہا ہے مگر بیٹی کی شادی کر رہا ہے. 5 لاکھ کی ضرورت ہے انتظام کر رہا ہے مگر بیٹی کی شادی کر رہا ہے. ہاں 10 لاکھ کی ضرورت ہے کر رہا ہے ایک باپ انتظام, لیکن بیٹی کی شادی کر رہا ہے. اس باپ سے پوچھنا ایک دور تھا پیغمبر کے آنے سے پہلے لوگ زندہ بیٹیوں کو مار دیتے تھے, اس ڈر سے مارتے تھے کہ کوئی میرا داماد نہ بن سکے, کوئی میرا مہمان نہ بن سکے گا. ہاں صاحب بیٹیوں کو دفنا دیا جاتا تھا. جس کے بھی گھر میں بیٹی پیدا ہوتی تھی لوگ اس وقت بیٹیوں کو مار کر کے معاشرے میں سر اٹھا کر کے چلتے تھے, فخر سے چلتے تھے. کوئی کہتا تھا لوگوں میں نے 5 بیٹیوں کو اب تک قتل کر دیا ہے, کوئی کہتا تھا 10 بیٹیوں کو قتل کر دیا ہے, کوئی کہتا تھا میں نے 40 کو قتل کیا ہے. ہاں صاحب یہ اس وقت کی فخر محسوس کرتے تھے لوگ, لیکن آج اس قوم میں ذرا نظر ڈال, ایک باپ بیٹی کو پالتا بھی ہے, محبت کے ساتھ زندگی اس کا زندگی بشر کرواتا ہے, اس کو ایجوکیشن دلاتا ہے, اسے پڑھاتا ہے, لکھاتا ہے, 18-20 سال تک جوان کرتا ہے. لیکن یہ دنیا کے بھکاری جب اس
اس کے دروازے پر آتے ہیں بیٹے کے رشتے کے لیے, اگر بیٹی کی شادی کے لیے آتے ہیں, ہاں صاحب کوئی ڈیمانڈ بھی کرتا ہے, دینے کے لیے باپ تیار ہو جاتا ہے, لیکن بیٹی کو چاہتا ہے عزت کے ساتھ رخصت کر دے. وہ باپ کے پاس لوگ آتے ہیں شادی کرنے کے لیے, 18 سال تک پال کر اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے, لیکن انکار نہیں کرتا ہے. اب میں پوچھنا چاہوں گا صاحب, اس باپ سے پوچھنا یہ انقلاب کس نے لا دیا تھا؟ اگر ایک باپ بھی چاہتا تو اپنی بیٹی کو ختم کر دیتا, اپنی بیٹی کو مار ڈالتا تاکہ اسے جہیز کا انتظام نہ کرنا پڑے گا, اس مہنگائی میں پیسہ انتظام نہ کرنا پڑے گا. اگر یہ باپ بھی چاہتا تو اپنی بیٹی کو ختم کر دیتا. لیکن پوچھنا یہ محبت بیٹیوں کا تمہارے دل میں کس نے پیدا کر دیا ہے؟ یہ زندگی میں انقلاب کس نے لا دیا ہے کہ کل تک لوگ بیٹیوں کو مار کر فخر محسوس کرتے تھے, آج باپ بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصت کر رہا ہے تب فخر کر رہا ہے. آج باپ بیٹی کو عزت کے ساتھ فدا کر رہا ہے تب معاشرے میں سر اٹھا کر کے چلتا ہے اور کہتا ہے لوگوں مبارک ہو, میں نے بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصت کر دیا ہے. اس مہنگائی کے دور میں پیسہ خرچہ کرتا ہے مگر بیٹی کی شادی کرتا ہے. اس سے پوچھنا تو اس کے دھڑکن سے آواز آئے گی یہ انقلاب آمنہ کے لال نے لایا ہے. جب مکے کی زمین پر بیٹیاں تڑپ رہی تھی, رو رہی تھی, رب کی بارگاہ میں فریاد کر رہی تھی, اللہ بیٹی پیدا کرنا تو تیرا کام ہے لیکن مارنے کا حق باپ کو کیسے مل گیا ہے؟ اللہ بیٹیوں کو پیدا کرنا تو جانتا ہے لیکن بچانے والا کب بھیجے گا؟ بچانے والا کوئی نہیں ہے. بیٹیاں تڑپ رہی تھی, کائنات کے بیٹیاں یہی رب کی بارگاہ میں فریاد کر رہی تھی, اللہ یہ کب تک زندہ بیٹیوں کو مارا جائے گا؟ کب تک بیٹیاں ستائی جائے گی؟ کب تک بیٹیاں زندہ دفنائی جائے گی؟ تب آمنہ کے لال نے مکے کی زمین پر آ کر کے اعلان کیا تھا, اے لوگوں سن لو, مکمل دین لے کر کے آیا ہوں, پورا اسلام لے کر کے آیا ہوں. اب دنیا میں کامیابی چاہتے ہو آپ کو اسلام پہ چلنا ہوگا, فطرت اسلام پہ عمل کرنا ہوگا, مصطفیٰ کے قانون پہ عمل کرنا ہوگا. آقا نے مکے کی زمین پر آ کر کے دیکھا, بیٹیوں کے حالات کو جب دیکھا, بیٹیوں کو جب حالات کو دیکھنے کے بعد آقا نے اعلان کیا تھا لوگوں یہ بیٹیاں مارنے والی چیز نہیں ہے. اگر جس باپ کے پاس 3 بیٹیاں پیدا ہو جاتی ہے اس کی پرورش اچھے ڈھنگ سے کر دیتا ہے, اس باپ کا ٹھکانہ جنت ہو جاتا ہے. اسی دن سے ہر باپ نے بیٹی سے پیار کرنے لگا ہے, ہر باپ کو بیٹیوں سے محبت ہو گئی ہے. اور آگے مصطفیٰ نے کہا تھا سنو یہ بیٹیاں مارنے والی چیز نہیں ہے, دفنانے والی چیز نہیں ہے. اگر گنہگار باپ کے گھر میں پیدا ہو جاتی ہے تو باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے, اور جب اس کی شادی ہو جاتی ہے تو شوہر کے لیے آدھا ایمان ہوتی ہے, اور جب ماں بن جاتی ہے تو اللہ اس کے قدموں میں جنت ڈال دیتا ہے. یہ بیٹیوں کا مقام ہے. ماشاءاللہ یہ ہمارے منظر بھائی کا ATM چالو ہوا ہے, اللہ سلامت رکھے. یہ منظر بھائی ہے, بڑا دلدار آدمی ہے صاحب. یہ مصطفیٰ نے اعلان کیا تھا لوگوں یہ بیٹیاں دفنانے والی چیز نہیں ہے, بیٹیاں خدا کی رحمت ہوتی ہے, اللہ کی رحمت بن کر یہ بیٹیاں آئی ہے. صاحب اسی دن سے جس دن سے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا یہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہے, شاید اس جملوں کی برکت ہے کہ آج ہر باپ اپنی بیٹی سے پیار کر رہا ہے, ہر باپ اپنی بیٹی کی شادی کر رہا ہے. آقا فرماتے ہیں جس نے 3 بیٹیوں کی شادی کر دیا اس باپ کا ٹھکانہ جنت ہو جاتا ہے. 2 بیٹیوں والوں نے سوال کر دیا تھا یا رسول اللہ میرے پاس تو 2 ہی بیٹی ہے. آقا فرماتے ہیں اپنے مقدر پہ قربان جاؤ, رب کی رحمت بڑی چیز ہے. جس کے پاس 2 بیٹی ہے نا اس کی بھی پرورش اچھے ڈھنگ سے کر کے اچھے گھرانے میں رشتہ کر دیتا ہے, اس کا بھی ٹھکانہ جنت ہو جاتا ہے. ہاں صاحب آج شادیوں کو شادی کے طریقے سے کرے. میرے پاس وقت نہیں ہے ورنہ باتیں تو بہت ساری ہے صاحب, کم وقت میں آپ کو پیغام دیا, تھوڑا سا پیغام دیا. شادی ہم کریں ہماری زندگی سے مدینے کا مصطفیٰ راضی ہو جائے, ہماری شادی سے مصطفیٰ راضی ہو جائے, ہمارے شادیوں سے خدا راضی ہو جائے. مقصد یہ ہونا چاہیے, ورنہ صاحب ہم پیدا ہوئے ہیں, شارٹ زندگی ہے, زندگی کے بعد ختم ہو جانا ہے, دنیا سے کچھ نہیں جائے گا. جس دنیا کے لیے ہم مر رہے ہیں, جس دولت کے لیے ہم چاہ رہے ہیں ہمارے پاس انکم ہو جائے, دولت ہو جائے, مکان اچھا ہو جائے, جس کی خواہش ہم کر رہے ہیں یہ ہمارا ساتھ چھوڑ دینے والی چیز ہے صاحب. یہ دنیا سے ہمارے ساتھ کچھ جانے والی چیز نہیں ہے. بس اگر ساتھ جائے گی نا تو ہمارا اعمال ساتھ جائے گا. ہاں صاحب اعمال کو بہتر کر لے. آج کوئی نہیں چاہتا ہے مصطفیٰ کی باتوں پہ عمل کیا جائے, مصطفیٰ کی محفل میں آیا جائے, خدا کا فرمان مانا جائے. آج شادی میں صرف سنت وہاں نظر آتی ہے جہاں ایک مولانا نکاح پڑھانے کے لیے جا رہا ہے, جب ایک بیٹا سے قبول کروایا جاتا ہے, جب دولہا سے قبول کروایا جاتا ہے, دلہن سے قبول کروایا جاتا ہے, بس اتنی دیر سنت چھلکتی ہے کہ مصطفیٰ کی سنت ادا ہونے والی ہے. بعد اس کے بعد کوئی سنت نظر نہیں آ رہا ہے. 8 دن پہلے سے ہمارے گھر میں نحوستیں ہوتے ہیں, گھر میں عورتیں گانا گا رہی ہے, بینڈ پارٹی کا اہتمام ہو رہا ہے, آرکیسٹرا کا اہتمام ہو رہا ہے, ڈی جے کا ہم اہتمام کر رہے ہیں. ہاں صاحب اس سے مصطفیٰ کو تکلیف ہوگی. آقا نے
बड़ी सादगी के साथ निकाह करने का हुक्म दिया था। ये नाजायज खर्चा, ये शादियों में बड़ी मुश्किलें हमने कर रखा है साहिब। आका इरशाद फरमाते हैं निकाह को आसान कर दो ताकि दुनिया देखे तो कहे यार ये इस्लाम खूबसूरत मजहब है। गरीबों को भी जीने का हक इस्लाम देता है, बेसहारों को भी सहारा इस्लाम बता रहा है, भाइयों से भी प्यार करने का तरीका इस्लाम दे रहा है। हाँ साहिब, कोई मुआशरे में तड़पे नहीं। अगर आप अमीर हैं तो आपकी अमीरी की वजह से किसी गरीब का दिल ना दुखे। आका ने इरशाद फरमाया निकाह को आसान कर दो ताकि गरीब का जीना भी अच्छा हो जाए, गरीब का मरना भी अच्छा हो जाए। जब आपकी जिंदगी से गरीब राजी हो जाएंगे तो फिर खुदा भी राजी हो जाएगा। हाँ, हम देखें हमारी जिंदगी में क्या है, कौन सा काम करे तो जिससे खुदा राजी हो जाए। मकसद ये अपना ईसाई, दुनिया बिल्कुल एक दिन की तरह है। सूरज निकलता है, हमारी दिन की शुरुआत होती है, दोपहर का वक्त होता है, आधी जिंदगी खत्म हो जाती है। जब सूरज डूबने लगता है समझ लीजिए हमारी जिंदगी का खात्मा हो जाता है। जब बुढ़ापे में हम आ जाते हैं तो हमारी जिंदगी का खात्मा हो जाता है। बस शॉर्ट जिंदगी में हम क्या करेंगे साहिब, जब मदीने का मुस्तफा को, न हमारे पास रोजा है, न नमाज है, न कुरान है, कुछ नहीं है, कम से कम जो सुन्नत रसूल है सुन्नत को भी कम से कम अपनाए ना। अगर मैदान हश्र में महबूब ने इशारा कर दिया तो फिर जन्नत हमारा ठिकाना हो जाएगा। हाँ, तो मदीने वाले मुस्तफा की सुन्नतों पर कम से कम अमल करें। हमारे पास तो बड़ी इबादतें नहीं है, कम से कम सुन्नत को अपना ले। इंशाअल्लाह सुन्नतों की बरकतें ये होगी कि मदीने का मुस्तफा अपने काली कमली में छुपा कर जन्नत में आला मकामत आप दे देगा। लेकिन आज हमने उस महबूब की महफिल में हमें बैठने का फुर्सत नहीं। हाँ साहिब, बड़ी मुश्किलों से हम तक इस्लाम मुस्तफा ने पहुंचाया है। कई रास्तों में पत्थर खाया है मुस्तफा ने, लोगों ने गालियां दिया है, जुल्म सितम किया है। आज हमारे ऊपर क्या हो रहा है? कुछ नहीं। हम इस्लाम की खातिर क्या दे रहे हैं? इस्लाम के जब स्टडी करेंगे, पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा सहाबा इकराम पे जुल्म सितम किया गया। मेरे इमाम हुसैन ने पूरा खानदान दिया इस्लाम के खातिर। मुस्तफा ने ताइफ की गलियों में चलते रहे, लोगों ने पत्थर मारा, लेकिन लोग पत्थर मारते रहे, मुस्तफा कुरान पढ़ना नहीं छोड़ रहे हैं। लोग गालियां देते रहे, मुस्तफा नमाज नहीं छोड़ रहे हैं। लोग मुस्तफा को सताते रहे हैं, लेकिन मुस्तफा इस्लाम का तबलीग करना नहीं छोड़ रहे हैं, लोगों तक इस्लाम फैला रहे हैं। 40 साल तक मुस्तफा ने नबूवत का ऐलान नहीं किया था, सिर्फ अपना किरदार दिखा रहा था और ये दिखा रहा था लोगों देख लो, अपना तो दूर की बात है, गैरों को भी सीने से लगाकर मुस्तफा बता रहे थे ये इस्लाम है। खुदा की कसम, इस्लाम वो चीज है, इस्लाम के बारे में मेरे पैगंबर आज़म ने बहुत सारी तकलीफें उठाई है तब इस्लाम हम तक आया है। जिस इस्लाम को आज हम प्रमाण कर रहे हैं, हम बर्बाद कर रहे हैं, इस्लाम हमारी वजह से बर्बाद हो रहा है। इस्लाम पे कोई हमारी वजह से उंगलियां उठा रहा है, कुरान हमारी वजह से बदनाम हो रहा है, कोई भी कुरान के ऊपर हमारी वजह से उंगलियां उठा करके चला जा रहा है। साहिब, आज भी अपना किरदार बेहतर कर ले, आज भी मुसलमान बन जाए, आज इस्लाम का फॉलोवर बन जाए। खुदा की कसम, कोई भी उंगली, किसी को भी उंगली उठाने की जरूरत ना होगी। मेरे पैगंबर आज़म पे उंगलियां उठाई जा रही है। आज मुस्तफा हमारे वजह से बदनाम हो रहे हैं, वलियों का दरबार हमारे वजह से बदनाम हो रहे हैं। आज भी अपना किरदार बेहतर कर ले, अपना मियार बना ले, स्टेटस बना ले, ताकि जमाना देखे आप गलियों से गुजर करके जाए तो अपना तो दूर की बात है, गैर कहे देखो यार ये जब मुस्तफा के गुलाम का गुजर हो रहा है, जब गुलाम का ये आलम है तो मदीने के इमाम का आलम क्या होगा? जब उनकी गदा भर देते हैं शहाने जमाना की झोली, जब मोहताज का ये आलम है तो मुख्तार का आलम क्या होगा? हाँ, हमारा किरदार होना चाहिए। बातें बहुत सारी है, अल्लाह ताला इस महफिल को कबूल फरमाए, कल बारात जाने वाली को कबूल फरमाए।